बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अटेंशन प्लीज़। टाइम पहले काफ़ी हो चुका है, मैं ज़्यादा टाइम आप लोगों का नहीं लूँगा, सिर्फ थोड़ा सा टाइम लूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज़ माई प्लेयर टू बी विद यू एंड ग्रेट पर्सनैलिटीज़, माई कज़न्स, माई फ्रेंड्स एंड माई स्टूडेंट्स, स्पेशल माई टीचर, my dear and my lovely teacher, chairman World English Full Day School and Girls College, Sir Malak Uwais Sahib and Sir Nasir Sahib and Sir Nadeem and Sir Akif and particular my guest, those are coming from the Kangniwala Halka 91 and Hafiz Munir Sahib, he is Nazim Nashro Shahid और साथ शकील साहिब जो कि नाज़म हैं मिनहाजुल कुरान के, और उसके साथ साथ भाई फ़रूक साहब जिनकी बदौलत से मैंने पहले भी बताया कि मुझे मिनहाजुल कुरान में दाखिल करवाने वाले ये हैं, इनकी बदौलत से मैं वहाँ पर गया, मैंने वहाँ से सीखा। और फिरोज़ वाला में जो कहते हैं कि एक बूटा जो लगाया इन्होंने मिनहाजुल कुरान का, ये वो शख्सियत हैं जिनकी बदौलत हम यहाँ पर आज बैठे हुए हैं। मैंने बहुत कुछ मिनहाजुल कुरान से सीखा और उसके बाद जब मिनहाजुल कुरान से मैं यहाँ पे आया, पहली बात तो मैं आप सब लोगों का तहे दिल से और समीमी कल्ब से शुक्रगुजार हूँ। आप लोग इस सादा मगर पुरवकार तकरीब सईद में तशरीफ़ लाए, आप लोगों ने हमारी हौसला अफजाई की। और मेरे स्टूडेंट्स का प्रोग्राम आपको कैसा लगा? ये यकीन माने कि दिन रात इन्होंने मेहनत की है, दिन रात। और अभी ये दिन खत्म होता नहीं है, यानी कि आज ये दिन खत्म हो गया, दूसरे दिन ये प्लानिंग बनाना शुरू कर देते हैं कि सर की नेक्स्ट बर्थडे के लिए ये अपने एक्सपेंसेस जो हैं उसे रिड्यूस कर लेते हैं और उसके साथ साथ अपनी जो पॉकेट मनी है उसे सेव करते जाते हैं और पूरा साल अपने जो एक्सपेंसेस हैं वो खर्चा उसे कम कर लेते हैं और अपने उस्ताद की सालगिरह के लिए पूरा साल जो मनी को कलेक्ट करते हैं। और ये जॉइंट इनकी स्ट्रगल है और उन्होंने ये प्रोग्राम किया और मुझे भी सडनली आज इन्होंने बताया है, ना मुझे केक का पता था या ये उन्होंने डेकोरेशन की चीज़ का मैं नहीं जानता था, और मुझे आज पता चला कि उस्ताद की कितनी इज्जत होती है। वो एक जगह पे एक बादशाह था, तो उसने अपने जो वज़ीर आज़म साहब उसे कहता है कि सबसे ज़्यादा दुनिया में इज्जत किसकी है, पॉम्प एंड शो किसकी है सबसे ज़्यादा। उसने सोचा अपने माइंड के अंदर कि मेरी हो सकती है, मैं दुनिया का सबसे बड़ा बादशाह हूँ, मेरा वज़ीर आज़म मेरा ही नाम लेगा कि मेरी सबसे ज़्यादा इज्जत है। तो उन्होंने कहा, वज़ीर आज़म कहता है कि नहीं, सबसे ज्यादा इज्जत आपकी नहीं है, सबसे ज्यादा इज्जत उस्ताद की है। वो कहता है वो कैसे, साबित करके दिखाओ मुझे। वो कहता है कि ऐसा करें आप कि अपने जितने भी आपके दरबार पे जो है हमारे दरबारी हैं हमारे, उन सबको आर्डर दे दें आप लोग कि एक मैं प्लानिंग देता हूँ कि आर्डर दे दें कि आप लोग सारे दरबार का आज कोई काम नहीं होगा, अपने चेहरे के ऊपर कालक लगा के ना आप स्याह चेहरे करके आप सामने आ जाए और उधर से एक उस्ताद को बुला लें और उनके साथ उनके जो स्टूडेंट हैं उनको भी बुला लें, उन्हें भी समझा दें कि आपने भी ऐसे ही करना है। लेकिन उस्ताद बाहर दरबार पे बैठे, पहले आप अपने दरबारियों को आर्डर दें, फिर मैं उस्ताद को बुलाएंगे, फिर उन्हें आर्डर देंगे। वो कहता है ठीक है। वो दिन आ गया, आप जो बादशाह सलामत थे उसने प्रेसिडेंट से वो अपने दरबारियों से कहा कि ऐसा करो, आज सरकारी कोई काम नहीं होगा, आज ऐसा करो कि सारे अपने चेहरे के ऊपर जो है ना कालक लगा के ब्लैक अपने जो है ना फेस करके आ जाए। वो हैरान हो गया कि बादशाह पागल तो नहीं हो गया, मेंटल तो नहीं हो गया, बादशाह सलामत आज कह रहे हैं कि चेहरे के ऊपर कालक लगाए और आ जाए। वो जो ना परेशान हो गए। बादशाह सलामत ने फिर हुक्म दिया वो दरबारी जाए ना, दरबारी गए, ये तो पागलों वाली बात है, बादशाह सलामत पागल हो गए, हमें कह रहे हैं कालक लगाए और जाए, ये कैसे हो सकता है। नहीं मानी उन्होंने बात। अब वज़ीर आज़म कहता है कि बादशाह सलामत उस्ताद को बुलाएं और उसके साथ तमाम स्टूडेंट को बुलाएं। उनको बुलाया गया, उस्ताद को कहा गया कि अपने बच्चों को हुक्म दे। उस्ताद ने हुक्म दिया कि बेटा जाओ बाहर अपने चेहरे जो है ना काले करके आ जाओ। बच्चे फौरन वहां से उठे, अपने जूते की भी परवाह नहीं की और दौड़े लगा दिए, बाहर चले गए और चेहरे के ऊपर काले लगा के वहां पे मौजूद हो गए, आ गए। फिर वज़ीर आज़म ने कहा कि देखो बादशाह सलामत के उस्ताद की इज्जत ज्यादा है, आपने अपने दरबारियों से कहा है तो ये नहीं गए, उस्ताद ने बच्चों से कहा कि चेहरे पे काले लगाओ और बच्चे फौरन गए और वापस आ गए हैं, तो इसलिए उस्ताद की इज्जत सबसे ज्यादा है। और बादशाह सलामत बड़ा हैरान हुआ, उसने अफसोस किया और अपनी जो दरबार के ऊपर जो बैठा था सीट पे नीचे आया और उस्ताद को वहां पे बैठा दिया ऊंची जगह पे। उसने कहा कि वाकई उस्ताद की इज्जत सबसे ज्यादा है।
تو میری شخصیت استاد محترم یہاں پہ تشریف لائے، استاد کا مرتبہ مقام بہت زیادہ، میں نے تو کچھ بھی اپنے استاد کے لیے کیا، ان کے پاؤں چوموں ہاتھ چوموں وہ بھی کام ہے، اس سے بھی کام ہے۔ میں جب دوسرا والا میں الحمدللہ میں جب سر کے پاس گیا تھا، میں نے گریجویشن ہی کیا ہوا تھا، اور مجھے آئی کانٹ اسپیک ان کنورسیشن ان انگلش، آئی ڈونٹ، آئی ہیو نو ٹینسز، مجھے ٹینسز نہیں آتی تھی، مجھے انگلش نہیں آتی تھی۔ جب میں اس شخصیت کے پاس پہنچا، میں کافی دیر سے سٹرگل کر رہا تھا، سوچ رہا تھا کہ مجھے ایسی شخصیت ملے کہ جہاں سے مجھے جو انگلش ملے، اور میں نے وہ ایک جو ہے نا کیبل پہ سر کا دیکھا، وہ نمبر آیا تو میں نے سر سے بات کی، تو فون پہ سر سے ملاقات ہوئی، الحمدللہ سر کے پاس میں گیا، اور میں نے سر کے پاس جا کے جو ہے یہ جو اسپوکن کا کورس کیا، میری وہاں پہ پوزیشن آئی، اور اس کے بعد سر کے میں خدا کی قسم برملا کہہ رہا ہوں، میں سوچ نہیں سکتا تھا کہ میں گریجویشن کروں گا، کیونکہ بڑی دیر سے پڑھائی کو چھوڑ دیا ہوا تھا، بچوں کو پڑھا رہا تھا، اور میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا، لیکن اس شخصیت کے پاس گیا، میں پیسیمسٹ تھا، سر نے کہا کہ پیسیمسٹ نہیں ہونا، آپٹیمسٹ آپ نے رہنا، پر امید رہنا انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے۔ سر نے میری رہنمائی کی، پڑھاتے رہے، اور الحمدللہ فرسٹ ڈویژن میں میں نے گریجویشن کی اپنے سر کے ساتھ۔ میں آخر پہ اپنے بچوں کو بھی یہ میسج دوں گا کہ انہوں نے اتنا پیارا پروگرام کیا میرے لیے، اپنے استاد کی انہوں نے جس طرح پروگرام کیا، میرے دل کی جو ہے نا میں بیان اظہار نہیں کر سکتا کتنی مجھے خوشی ہے کہ انہوں نے مجھے کتنا پروٹوکول دیا، اور میں کہوں گا کہ اسی طرح ہر استاد کی عزت بھی کرتے جائیں۔ اور جاتے جاتے بیٹا آپ کی میسج دے دوں گا کہ عزت اور کامیابی اور سکسیس کیسے انسان کو ملتی ہے، کہ جب انسان کامیابی کی طرف جلتا ہے، اپنی ڈیسٹینیشن کی طرف، منزل کی طرف بڑھتا ہے، تو اس کو بے شمار ٹربلز آتی ہیں، ڈیفیکلٹیز آتی ہیں بیٹا، مشکلات آتی ہیں۔ کوئی بھی کاروبار آپ لگا لیں، ٹیچر لگا لیں، آپ کو کوئی ٹیوشن لے رہے ہیں، تو کامیابی کے لیے ہمیں پرابلم ضرور آتی ہیں۔ میں اسٹوڈنٹ سے مخاطب ہوں، اور مشکلات وہ آتی ہیں، لیکن بزدل وہ ہوتے ہیں جو مشکلات کو دیکھ کے گھبرا جاتے ہیں، اور ہم آج کل اسٹوڈنٹ چھوٹی چھوٹی مسٹیک کو سمجھتے ہیں یہ کچھ بھی نہیں ہے، 2 گھنٹے ہم لوگ ضائع کر دیتے ہیں، ویسٹ کر دیتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ کچھ نہیں ہے۔ اصل میں ظاہری طور پر ہمیں فیل نہیں ہو رہا تھا کہ اس کا کتنا نقصان ہے، لیکن وہ آہستہ آہستہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہم اپنا کتنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے فیصلے غلط کرتے ہیں ہم لوگ، لیکن ہمیں فیل نہیں، ہم کہتے ہیں کہ ظاہری طور پہ ہمیں کچھ نہیں ہو رہا، اس کا مطلب ہے کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ نہیں، چھوٹی چھوٹی غلطی آہستہ سے زیادہ بنتی جاتی ہے۔ جیسے سگریٹ والے لوگ ہیں، سگریٹ پیتے ہیں، کہتے ہیں میں تو سالہ سال سے پی رہا ہوں، مجھے کچھ نہیں ہو رہا، لیکن وہ آہستہ آہستہ اندر سے ختم ہوتا جا رہا ہوتا ہے۔ ہم لوگ غلطی کو فیل نہیں کرتے، ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ یہ غلطی کس طرح سے ہو رہی ہے، اور آہستہ آہستہ غلطی جو آگے بڑھتی جاتی ہے۔ لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مشکلات آتی ہیں، مشکلات کو صبر کے ساتھ، تحمل کے ساتھ آپ نے اسے برداشت کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے آپ لوگوں نے۔ جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں گئے تھے نا، تو انہوں نے پتھر مارے تھے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن آقا دو صلی اللہ علیہ وسلم کی چہرہ مبارک سے خون نکلنا شروع ہو گیا، بیٹھ کے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا آقا اگر آپ حکم دیں تو میں ان کو 2 پہاڑوں کو درمیان کر دوں۔ انہوں نے فرمایا کہ نہیں، یہ نہیں جانتے، اگر مارنا مقصد ہوتا تو اللہ پاک مجھے نہ بھیجتا، مقصد یہ ہے کہ ان کو ہدایت کرنا، لیکن صبر کیا نا، صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا، اور ان کے لیے دعا کی، اور ہمیں میسج دیا انہوں نے کہ کبھی آپ کو مشکلات آئیں تو صبر و تحمل کے ساتھ ان کا جو ہے نا مقابلہ کریں۔ اگر آپ چھوٹی چھوٹی بھی ٹربلز کے اوپر، مشکلات کے اوپر ڈھیلے بیٹھ جائیں گے یا پڑھائی نہیں کریں گے، تو یاد رکھیں کہ دنیا کا سب سے مضبوط ترین جو وہ جو ریلوے اسٹیشن ہے، انجن جو ہے، کہتے ہیں کہ دنیا کا سب سے مضبوط ترین، اس کے سامنے 5 اینٹ کے چھوٹے چھوٹے موٹے موٹے آپ وہ جو لکڑی ہوتے ہیں اس کے پیس رکھ دیں، تو جب اسے سٹارٹ کریں تو وہ 1 انچ بھی آگے نہیں بڑھ سکے گا۔ اگر وہی انجن جو ہے اگر 1 گھنٹہ 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے آ رہا ہو، تو اس کے سامنے لوہے کی دیوار بھی ہو تو اسے بھی پاس کر جاتا ہے وہ۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ چھوٹی چھوٹی پرابلم آئے تو انہیں فیس کریں۔ اب جب آگے کامیابی کی طرف بڑھتے جائیں گے تو جتنی بھی پرابلم آئیں گی خوش و خواشہ کی طرح مٹ جائیں گی، اور آپ لوگ کامیاب ہو جائیں گے۔ یہی میرا میسج تھا سب کے لیے۔ ایک بار پھر آپ لوگ یہاں پر تشریف لائے، آپ لوگ کا بہت شکریہ، تھینک یو۔ آمین۔ بسم اللہ۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه آمين۔ اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك مصطفى، اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك مصطفى۔ یا رب العالمین، ہمارا
یہاں پہ اجتماع کرنا نیک مقصد کے لیے تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ اے اللہ زاہد صاحب کی جو 27 سالہ زندگی گزر گئی ہے مولا، اس میں جو جو ان سے غلطیاں سرزد ہوئی ہیں، لغزشیں ہوئی ہیں، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے معاف فرما۔ اے اللہ جتنے بھی صاحبان احباب یہاں پر تشریف فرما ہے، ان کے جتنی بھی سابقہ زندگی میں جو جو غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں، پیارے محبوب کے سونے نالین کے صدقہ سے معاف فرما، اور باقی آئندہ جو زندگی بچی ہے اس میں آپ پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اسوہ حسنہ پر عمل کرتے ہوئے بسر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم یہاں سے اٹھیں تو ایک نیا سبق لے کر اٹھیں، اور جائیں تو مولا آگے کی جو باقیہ زندگی ہے اس کو اچھے طریقے سے شیطان سے بچ کر تیری پناہ میں رہ کر بسر کریں۔ سمیعنا واطعنا غفرانک ربنا و الیک المصیر، صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد و آلہ۔